अहम खबर आपको देंगे। वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ आज एक रोज़ा दौरे पर कोयटा पहुंचेंगे। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर भी वज़ीर-ए-आज़म के हमरा होंगे। वज़ीर-ए-आज़म हुकूमती वज़रा और सिक्योरिटी इदारों के सरबराहान से मुलाकात करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म को सूबे के अमन अमा के हवाले से ब्रीफिंग दी जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म की बलोचिस्तान के दीगर सियासी रहनुमाओं समेत कबायली नुमाइंदीन से मुलाकात के अलावा सूबे में अमन अमा की बहाली के लिए अहम फैसले भी मुतवक्के हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ आज कोयटा पहुंचेंगे, जहां पर सिक्योरिटी इजलास तलब किया गया है। बलोचिस्तान में अमन अमा की बहाली के लिए अहम फैसले किए जाएंगे। वज़ीर-ए-आज़म को ब्रीफिंग भी दी जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ आज एक रोज़ा दौरे पर कोयटा पहुंचेंगे, जहां पर अमन अमा की बहाली के लिए अहम फैसले भी मुतवक्के हैं। बलोचिस्तान में हालिया बदअमनी के वाक़यात के बाद वज़ीर आला बलोचिस्तान मीर सरफराज बुगटी ने सिक्योरिटी प्लान का सिर-ए-नौ जायज़ा लेने के लिए डिप्टी कमिश्नर्स को नया हिदायतनामा जारी कर दिया। वज़ीर आला बलोचिस्तान ने कहा कि डिप्टी कमिश्नर्स अपने अज़ला में भत्ताखोरी की चेक पोस्ट फौरी तौर पर ख़त्म करें। जिस ज़िला में भी चेक पोस्ट पर भत्ताखोरी की गई, वहाँ डिप्टी कमिश्नर मज़ीद ओहदे पर बरकरार नहीं रहेगा। वज़ीर आला बलोचिस्तान की हिदायत के मुताबिक अमन अमा की सूरत हाल की ज़िम्मेदारी डिप्टी कमिश्नर की होगी। वज़ीर आला बलोचिस्तान की जानिब से ऐसा कहा गया है। वज़ीर आला बलोचिस्तान ने सिक्योरिटी प्लान का जायजा लेने के लिए डिप्टी कमिश्नर्स को नया हिदायतनामा जारी कर दिया। इससे पहले जाफर एक्सप्रेस ऑपरेशन मुकम्मल कर लिया गया। तमाम 33 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया गया। कार्रवाई के दौरान यरगमाल मुसाफरों को बाहिफाजत बाजियाब करा लिया गया। DGI-SPR का कहना है कि दहशतगर्दों ने मुसाफरों को इंसानी शील्ड के तौर पर इस्तेमाल किया। ट्रेन में 440 अफराद थे। क्लियरेंस ऑपरेशन में किसी मुसाफिर को नुकसान नहीं पहुंचा। ऑपरेशन से पहले दहशतगर्द 21 शहरियों के 4 FC के जवान शहीद हुए। दहशतगर्द अफगानिस्तान में अपने हैंडलर से राब्ते में थे। तमाम दहशतगर्दों को जहन्नम वासिल कर दिया गया। उनकी कुल तादाद 33 है। फाइनल क्लियरेंस से पहले वहां पर जो मुसाफिर दहशतगर्दों की बर्बरीयत का शिकार हुए, उनकी तादाद 21 है। रेलवे पिकेट पर तैनात 3 FC जवान शहीद हुए, जबकि FC की गजाबंद स्काउट्स का एक जवान कल दौरान ऑपरेशन शहीद हुआ। ऑपरेशन के दौरान किसी भी मासूम मुसाफिर को नुकसान नहीं पहुंचा। 11 मार्च को तकरीबन 1 बजे के करीब दहशतगर्दों ने बोलान पास के इलाके ओसीपुर रेलवे ट्रैक को धमाके से उड़ाकर जाफर एक्सप्रेस ट्रेन आ रही थी उसको रोका। रेलवे अकाम के मुताबिक इस ट्रेन में 440 अफराद मौजूद। किसी को इस बात की इजाजत हरगिज नहीं दी जा सकती कि वो पाकिस्तान के मासूम शहरियों को सड़कों पर, ट्रेनों में, बसों में या बाजारों में अपने गुमराह कुन नजरियात और अपने बैरूनी आकाओं की एमा पर और सहूलतकारी के जरिए मासूम लोगों को अपनी बर्बरीयत का निशाना बनाए। और जो लोग ऐसा करते हैं, लेट मी से इट वेरी क्लियरली दैट दे विल बी हंटेड डाउन एंड ब्रॉट टू जस्टिस। DGI-SPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का कहना है कि 11 मार्च को दहशतगर्दों ने बुलान में रेलवे ट्रैक को निशाना बनाया। दहशतगर्दों ने जाफर एक्सप्रेस में मौजूद मुसाफरों को यरगमाल बनाया। दहशतगर्दों ने 3 टोलियों में मुसाफरों को बिठाया हुआ था। इलाका दुश्वार गुजार है और आबादी से दूर था। बाजियाबी का ऑपरेशन फौरी तौर पर शुरू कर दिया गया, जिसमें आर्मी, एयरफोर्स, फ्रंटियर कोर और आज SSG के जवानों ने हिस्सा लिया और यरगमालियों को मरहलावार रिहा करा लिया गया। ऑपरेशन के दौरान पहले खुदकुश हमलावर को निशाना बनाया गया। दहशतगर्द दौरान ऑपरेशन अफगानिस्तान में अपने सहूलतकारों और मास्टर माइंड से सैटेलाइट फोन के जरिए राब्ते में थे। दहशतगर्दों ने यरगमालियों को इंसानी शील्ड के तौर पर इस्तेमाल किया। जो बाजियाबी का ऑपरेशन फौरी तौर पर शुरू कर दिया गया, जिसमें आर्मी, एयरफोर्स, फ्रंटियर कोर और आज SSG के जवानों ने हिस्सा लिया। बड़ी तादाद में यरगमाल मुसाफरों को, जिनमें खवातीन और बच्चे भी शामिल थे, को बाजियाब करवाया गया और ये सिलसिला वक्तन फवक्तन जारी रहा। सबसे पहले फोर्सेस के निशाना बाजों ने खुदकुश बमबारों को जहन्नम वासिल किया और फिर मरहलावार बोगी से बोगी क्लियरेंस की और वहां पर मौजूद तमाम दहशतगर्दों को जहन्नम वासिल कर मरहलावार यरगमालियों को रिहा करवाया गया। पहले जो 3 ब्लॉक्स हैं उन पे जाएं और उसको जरा स्टिल कर लें। तो ये वो जगह है जो कल हम आपको जैसे सिक्योरिटी जराये से खबर भी दे रहे थे कि इन्होंने टोलियों के अंदर इन मासूम मुसाफरों को बिठाया हुआ है। इसके साथ जो सा है खुद कुछ बम्बार बैठे हुए थे। वो द रीजन के दैट वी वर गोइंग वेरी केयरफुली एंड स्लोली। जो आज जो ऑपरेशन फाइनल क्लियरेंस ऑपरेशन हुआ, उसमें पहले जो हमारे जवान हैं जो ऑपरेशन कर रहे थे, जो हमारे SSG के जवान हैं, उन्होंने पहले दे टुक आउट दीज सुसाइड बॉम्बर्स। वो जो उनको टेक आउट कर लिया सुसाइड बॉम्बर को, तो ये निकले वहां से और देन दे स्प्रेड आउट इन द एरिया। के बाद इसी तरह ये हमारे जो ऑपरेशन पार्टी है जो ऑपरेशन कर रही थी क्लियरेंस ऑपरेशन, देन दे फिर वो उसके बाद ट्रेन में बोगी में गए और वहां पे भी पहले उन्होंने जो सुसाइड बॉम्बर्स थे, दे टुक देम आउट, उनको उन्होंने लिक्विडेट किया और उसके बाद ये बोगी बाय बोगी क्लियर करते गए। इसमें औरतें भी थी, इसमें बच्चे भी थे। वहां पे
किसी को ड्यूरिंग क्लियरेंस ऑपरेशन कोई नुकसान नहीं पहुंच सका। पाकिस्तान एयरफोर्स भरपूर तरीके से शामिल थी। जाफर एक्सप्रेस में यरगमाल बनने वाले मुसाफिरों ने खुद पर बीतने वाले लम्हात बयान कर दिए। मुसाफिरों ने बताया कि दहशतगर्दों ने इन्हें ट्रेन से उतारकर मुख्तलिफ टोलियों की शक्ल में बिठा दिया, जबकि कुछ मुसाफिरों को इनके सामने फायरिंग करके शहीद कर दिया गया। इस हवाले से मजीद तफसील इस रिपोर्ट में। जाफर एक्सप्रेस के एनी शाहिदीन की दिल दहला देने वाली कहानियां सामने आ गईं। लोधरा के महबूब हुसैन कहते हैं, दहशतगर्दों ने मुसाफिरों को अलहदा टोलियों में तकसीम कर दिया। एक तरफ सिंधी, पंजाबी, बलोच और पश्तून थे, जबकि फौज और एफसी के मुलाजमीन को अलहदा टोली में रखा गया। सराय की टोली में 30 से 40 लोग थे। लाहौर के अलदिता ने बताया कि सुबह के वक्त ये फैसला किया गया कि भागते हैं। उनके सामने उनके फुफोजाद भाई को हलाक कर दिया गया। वो अपनी छोटी छोटी बच्चियों का हवाला दे रहे थे कि ना मारो, मगर उनकी जान बख्शी ना हो सकी। नूर मोहम्मद कहते हैं, जब 1 घंटे के बाद शदीद फायरिंग का सिलसिला रुक गया तो फिर मुसल्लह अफराद जोर से दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हो गए। उन्होंने कहा कि निकलो वरना गोली मार देंगे। जाफर एक्सप्रेस पर शिद्दत पसंदों के हमले के बाद यरगमाल बनाए जाने वाले मुसाफिरों में से भावलपुर के रिहायशी मोहम्मद नवीद का कहना था, मैं मुल्तान जा रहा था, पनीर स्टेशन से आगे चौकी के पास शिद्दत पसंदों ने हमला किया तो ट्रेन पटड़ी से उतर गए। फिर दहशतगर्दों ने फायरिंग शुरू कर दी और मुसाफिरों को नीचे उतरने का कहा। नूर मोहम्मद के एहलिया ने बताया, जब ये सब हुआ तो दिल घबरा गया था, पसीना पसीना हो गए थे। 2 बंदे इधर ही बेहोश हो गए थे, फिर उन पर पानी डाला। नूर मोहम्मद के एहलिया के मुताबिक वो 1 घंटा तक चलती रही और थक हार कर एक जगह पहुंची जहां फौज थी। उन्होंने मुझे कहा कि अम्मा आप हमारे साथ अंदर आ जाएं, हम आपको बाहिफाजत घर पहुंचाएंगे। उन्होंने फिर हमें मस्जिद तक पहुंचाया। वज़ीर इत्तलात अता का कहना है, बलोचिस्तान में ऑपरेशन मुकम्मल हो गया। ऑपरेशन के दौरान 33 दहशतगर्दों को जहन्नम वासिल कर दिया। ऑपरेशन के दौरान एफसी के 4 जवान शहीद हुए। ऑपरेशन से पहले 21 मुसाफिरों को शहीद किया गया। ऑपरेशन के दौरान किसी मुसाफिर को नुकसान नहीं पहुंचा। उन्होंने कहा, BLA और इंडिया के साथ PTI को भी शर्म आनी चाहिए। PTI वालों को एक दिन खुद को पाकिस्तानी समझकर सियासत नहीं करनी चाहिए थी। इसमें 33 जो दहशतगर्द हैं पाकिस्तान के शहरियों को यरगमाल बनाने आए थे और बड़ा नुकसान करने आए थे, उनको जहन्नुम वासिल किया गया है। ये जो 21 लोग शहीद हुए ये ऑपरेशन से पहले हुए और फिर 4 FC के जवान शहीद हुए ऑपरेशन से पहले। और जब ये सुसाइड जैकेट्स पहने हुए लोगों को वहाँ से उनको टारगेट करके ख़त्म किया, उसके बाद ये यरगमालियों को मौका मिला कि वो वहाँ से निकलें और 100 से ऊपर जो यरगमाल बनाए गए लोग थे उनको बाहिफाजत जो है वो अपने घरों तक पहुंचाया गया, महफूज मकामात तक पहुंचाया गया। जो इस अफसोसनाक अंदोनाक वाक़े को अपनी सियासत चमकाने के लिए तहरीक इंसाफ ने इस्तेमाल किया, बहुत ही अफसोसनाक है। और वो BLA की ज़बान बोल रहे थे, वो इंडियन मीडिया की ज़बान बोल रहे थे। तो इस मौके पे तो कम अज़ कम पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग को जाने देते और एक दिन पाकिस्तानी बन के सोचते, पाकिस्तान के मफाद में सोचते। बलूचिस्तान में चुन चुन कर लोगों को मारा जा रहा है। 69 लोगों की ट्रेन पर हमला कौन सी बहादुरी है। वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज बुगटी के असेंबली इजलास में ज़ाहिर ख्याल कहा, वो कौन से हुकूक हैं जो बलूचिस्तान को नहीं दिए गए, क्यों हकीकत पर बात नहीं की जाती। वज़ीर आला सरफराज बुगटी ने कहा कि अभी तादाद का नहीं पता, लेकिन हमारी शहादतों की तादाद बड़ी है, हमें इन शहादतों पर फ़ख्र है, बहुत जल्द इस खून का बदला लेंगे। उन्होंने मज़ीद कहा, तमाम मसाइल का हल मुज़ाकरात में है, जो बंदूक उठाएगा रियासत उसका कला कमा करेगी। क्यों रियलिटीज पे बात नहीं करते हैं? कौन सी राइट्स जो पार्लियामेंट ने बलूचिस्तान को नहीं दिए? क्या डॉक्टर मालिक बलोच साहब यहां पर तशरीफ रखते हैं? इन्होंने सारी जिंदगी जद्दोजहद की, सूबाई खुद मुख्तियारी की, जनाब स्पीकर दे दी है। ये पार्लियामेंट वो हकूक देगा। मसला कहां है? मसला विक्टिम की बात करने वाला कोई नहीं है। जनाब स्पीकर, हमें अब इस लड़ाई को समझने की जरूरत है। BLA कोई जिरगा कर रहा है तो मैं जाके उनके साथ जिरगा करूं? कोई स्कूल सिस्टम चला रहा है जो जाके मैं कहूं कि ये स्कूल सिस्टम ठीक नहीं है, मैं आपका स्कूल सिस्टम ठीक चलाऊंगा? एम्बुलेंस सर्विस चला रही है, वायलेंस, बंदूक के जोर पर अपना नजरिया मुसल्लत करना चाहती है। कोयटा में मुसाफिर ट्रेन जाफर एक्सप्रेस पर दहशतगर्दाना हमले के बाद आलमी बरादरी पाकिस्तान के साथ खड़ी हो गई। वजारत खारजा तुर्किया की बलूचिस्तान में जाफर एक्सप्रेस पर हमले की मजम्मत। तुर्किया की वजारत खारजा की तरफ से जारी करदा बयान में कहा गया, जांबाक अफराद के वरसे से हमदर्दी का इजहार करते हैं। हमले में जख्मियों की सेहतियाबी के लिए दुआगो हैं। पाकिस्तान में नॉर्वे के सफारतखाने का कहना है कि दहशतगर्द हमले मासूम खवातीन और बच्चे जान से गए।
ورثہ سے ہمدردی ہے جنہوں نے اپنے پیاروں کو کھو دیا۔ ایرانی وزارت خارجہ کے اہلکار اسماعیل باقائی نے کہا دہشت گرد حملے پر پاکستانی حکومت اور عوام سے گہری ہمدردی ہے۔ پاکستان میں جرمنی کے سفیر الفریڈ گرناس نے کہا سیاسی مقاصد کے لیے کسی بے گناہ کا خون بہانا افسوسناک، مشکل گھڑی میں پاکستانی عوام کے ساتھ یکجہتی کے ساتھ کھڑے ہیں۔ فرانسیسی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ افسوسناک واقعے پر پاکستانی عوام سے یکجہتی کا اظہار کرتے ہیں۔ کراچی میں ایسٹ پولیس کی جانب سے رمضان المبارک کے دوران سیکیورٹی کو یقینی بنانے کے لیے ڈسٹرکٹ ایسٹ کے مختلف علاقوں میں کومبنگ سرچ آپریشن کیا گیا۔ کومبنگ سرچ آپریشن تھانہ عزیز بھٹی، بلوچ کالونی اور سائٹ سپر ہائی وے کے علاقوں میں کیا گیا۔ تمام داخلی و خارجی راستوں کو سیل کر کے گھر گھر تلاشی لی گئی۔ بائیو میٹرک کی مدد سے متعدد مشتبہ افراد کی تصدیق کی گئی ہے۔ ڈسٹرکٹ ایسٹ پولیس کی جانب سے رمضان المبارک میں عوام کے تحفظ اور امن و امان کے قیام کو یقینی بنانے کے لیے سیکیورٹی اقدامات جاری رہیں گے۔ اس خبر سے متعلق آپ کو آگاہ کرے کراچی سے، جہاں پر کراچی کے ڈسٹرکٹ ایسٹ میں کومبنگ اینڈ سرچ آپریشن کیا گیا ہے۔ اسلام آباد انتظامیہ نے وفاقی دارالحکومت میں امن و امان کی صورتحال بارے خبروں کی تردید کر دی۔ ضلع انتظامیہ اسلام آباد کا کہنا ہے کہ شہر میں امن و امان کی صورتحال معمول کے مطابق ہے۔ شہر میں کاروباری مراکز حسب معمول کھلے ہیں۔ تعلیمی ادارے آج معمول کے مطابق کھلے رہیں گے۔ شہر میں سیکیورٹی ہائی الرٹ کے حوالے سے چلنے والی خبریں بے بنیاد ہیں۔ مساجد اور اہم سرکاری عمارات کے باہر سیکیورٹی انتظامات معمول کے مطابق ہیں۔ چنیوٹ سے خبر ہے، جہاں پر 11 سالہ بچے سے زیادتی کرنے کا کیس ایڈیشنل سیشن جج نے جرم ثابت ہونے پر ملزم کو عمر قید اور 3 لاکھ روپے جرمانہ کی سزا سنا دی۔ ملزم پر 11 سالہ بچے کے ساتھ مبینہ زیادتی کا مقدمہ درج تھا۔ اس موقع پر ڈی پی او نے کہا کہ پولیس نے معیاری تفتیش کے ساتھ ثبوتوں کو بہترین انداز میں عدالت کے سامنے پیش کر کے ملزم کو سزا دلوائی۔ جہلم میں حساس ادارے کی نشاندہی پر جعلی افسر گرفتار۔ پولیس کے مطابق ملزم سے بھاری تعداد میں جدید اسلحہ، پاسپورٹ، زمینوں کے جعلی کاغذات، ویڈیوز اور دستاویزات برآمد ہوئی۔ ملزم سبطین الحسن کمال سرکاری افسران کو حساس ادارے کا ڈائریکٹر بن کر تعارف کرواتا تھا۔ ملزم کے لاہور کے دفتر اور جہلم کی رہائشگاہ پر چھاپے مار کر برآمدگیاں کی گئی ہیں۔ ملزم بیرون ملک بھیجنے کا جھانسا دے کر شہریوں سے بھاری رقم لوٹتا رہا تھا۔ ملزم نے پورا نیٹ ورک قائم کر رکھا تھا اور گروہ کے باقی ملزمان کی گرفتاری کے لیے کوششیں جاری ہیں۔ ملزم کو مزید تفتیش کے لیے ایف آئی اے کے حوالے کر دیا گیا۔ ماہ رمضان المبارک سے قبل شہری روزوں کی تیاریوں میں مصروف رہتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ عید کی تیاریاں بھی شروع کر دی جاتی ہیں۔ کپڑوں کی سلائی کے لیے درزیوں کے پاس بھی رش لگ جاتا ہے اور بکنگ پوری ہونے پر درزی اپنی دکانوں کے باہر نو بکنگ کے بورڈ آویزاں کر دیتے ہیں۔ اس ساری صورتحال کے بارے میں بات کرنے کے لیے ہمارے بیورو چیف کوئٹہ مصطفیٰ بزدار ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ مزید ان سے جان لیتے ہیں۔ جی بالکل، رمضان المبارک سے قبل جو شہری ہیں ان کو رمضان المبارک کی تیاریوں کا جو ہے شوق ہوتا ہے، وہ خرید و فروخت میں مصروف نظر آتے ہیں۔ جو ہی رمضان المبارک شروع ہو جاتا ہے اس کے بعد جو ہے ان کا جو مصروفیت ہے وہ بدل جاتی ہے۔ وہ جو ہے عید کی تیاریوں میں مصروف نظر آتے ہیں۔ شہری جو ہے اپنے کپڑوں کی تیاریوں میں مصروف ہوتے ہیں۔ بعض اوقات ٹیلرز جو ہے ان کو یہ ٹینشن ہوتی ہے کہ ٹیلرز کے پاس جا کے جو ہے اپنی بکنگ جا کے جمع کریں، ایسا نہ ہو کہ ٹیلر جو ہے بکنگ لینا ہی بند کر دیں۔ آج ہمارے ساتھ ایک ٹیلر موجود ہے، ان سے بات کرتے ہیں۔ ابھی تو ہماری تو بکنگ فی الحال ابھی تک ہے، جب تک گنجائش ہوتی ہے ہمارے پرانے کسٹمر ہوتے ہیں ان کے لیے جو ہے نا ٹائم رکھنا پڑتا ہے۔ باقی شہر کے ایریے میں تو یہ نا بھائی سائڈ علاقوں والے ابھی ان کا مجھے سمجھ نہیں آتی کہ یہ بکنگ بند کرنے کا بورڈ لگانے کا کیا مقصد ہے ان کا۔ جب نہیں ہے بکنگ بند کرنی ہے تو کسٹمر کو ویسے بھی آپ کہہ سکتے ہیں، بورڈ لگانے کا کوئی حساب نہیں ہے۔ تو اس طرح جو ہے نا باقی ہم لوگوں کے تو ابھی تک بکنگ جاری ہے۔ جی جیسا کہ آپ نے ٹیلر ماسٹر کی بات سنی، ان کا کہنا ہے کہ جو لوگ بکنگ بند کا لیبل باہر جو ہے آویزاں کر دیتے ہیں وہ جسٹ ٹول کے طور پہ استعمال ہوتا ہے۔ اس سے قبل جو لوگ 3 سے 4 جوڑے سلائی کے لیے دے کے جاتے تھے وہ اس بار بمشکل 1 سوٹ جو ہے سلائی کے لیے دے کے گئے ہیں۔ جی مغلیہ دور حکومت میں تعمیر ہونے والی 290 سالہ پرانی ملتان کی شاہی عیدگاہ مسجد خوبصورتی میں بے مثال ہے۔ اس مسجد کو شہر کی سب سے بڑی مسجد ہونے کا اعزاز بھی حاصل ہے۔ مزید دیکھتے ہیں اختر شیخ کی رپورٹ۔ شہر اولیاء ملتان کی شاہی مسجد فن تعمیر اور مقامی فنکاروں کی محنت کا حسین امتزاج ہے۔ خوبصورت گنبد، روغنی ٹائلز اور پھول پتیوں کی ملتانی نقاشی دیکھنے والے کو سحر میں مبتلا کر دیتی ہے۔ مسجد میں ہزاروں لوگ ایک وقت میں نماز ادا کر سکتے ہیں۔ دیار کی لکڑی سے بنے 9 دروازے اور ان پر کیا جانے والا خوبصورت کام مغلیہ دور کی یاد تازہ کر دیتا ہے۔ شاہی عیدگاہ مسجد گورنر ملتان عبدالصمد خان نے 1735 میں تعمیر کروائی تھی۔ یہ مسجد انگریز دور میں ڈپٹی کمشنر آفس کے طور پر بھی استعمال ہوتی رہی۔
ملتان کی شہی عیدگاہ کی بہت بڑی مسجد ہے، اس میں ہم نماز تو ویسے پڑھنے آتے ہیں، عید میں یہاں بہت بڑا رش ہوتا ہے۔ اس کو دوبارہ سے اس کا ریونیو ہو رہا ہے، دوبارہ اس کو مینٹین کرتے ہیں، اس کی خوبصورتی میں دوبارہ اضافہ ہو گیا، پہلے کافی خستہ ہو گئی تھی کیونکہ یہ اتنی پرانی ہے، اس کی تاریخ، اس کی ہسٹری، جس طرح ملتان اتنا قدیمی شہر ہے۔ مسجد کا کچھ حصہ خستہ حالی کا شکار ہے، جس کی مرمت اور تزئین کا کام جاری ہے۔ 4 میناروں اور 7 گنبدوں پر مشتمل شاہی عیدگاہ 66 کنال اراضی پر تعمیر کی گئی ہے۔ یہ قیمتی مسجد اسلامی فن تعمیر کا وہ لازوال شاہکار ہے جو صدیوں کی تاریخ سمیٹے ہوئے ہے۔ کیمرہ مین عبد الرحمان کے ساتھ اختر شیخ، ABN نیوز، ملتان۔ سپریم کورٹ میں فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائلز کے خلاف انٹرا کورٹ اپیلوں پر سماعت کے دوران جسٹس جمال مندوخیل نے ریمارکس دیے کہ کسی فوجی اہلکار کے کام میں رخنہ ڈالنے کا جرم انسدادی دہشت گردی ایکٹ کے تحت آتا ہے۔ 9 مئی واقعات میں دوسرا جرم آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت آتا ہے۔ دیکھتے ہیں اسلام آباد سے یہ رپورٹ۔ جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں 7 رکنی آئینی بینچ نے فوجی عدالتوں میں سویلین کے ٹرائل کے خلاف انٹرا کورٹ اپیلوں پر سماعت کی۔ دوران سماعت جسٹس مسرت ہلالی نے ریمارکس دیے، عدالتیں آرٹیکل 175 کے تحت بنی، کیا فوجی عدالت بھی آرٹیکل 175 کے تحت بنی ہے؟ جسٹس جمال مندوخیل نے کہا کوئی ایسا فورم ہے جو آرٹیکل 175 کے تحت نہ بنا ہو اور شہریوں کا ٹرائل کر سکتا ہو؟ جسٹس محمد علی مظہر نے کہا آرمی ایکٹ تو خصوصی طور پر افواج پاکستان کے ممبران کے لیے ہے۔ وزارت دفاع کے وکیل خواجہ حارث نے کہا آئین پاکستان میں درج ہے کہ آرمی ایکٹ آرم فورسز کے ڈسپلن اور فرائض کی انجام دہی کے لیے ہے۔ 9 مئی کا واقعہ انسداد دہشت گردی ایکٹ کے دائر اختیار میں نہیں آتا۔ جسٹس جمال مندوخیل نے ریمارکس دیے کہ کسی فوجی اہلکار کے کام میں رخنہ ڈالنے کا جرم انسداد دہشت گردی ایکٹ کے تحت آتا ہے۔ 9 مئی واقعات میں دوسرا جرم آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت آتا ہے۔ خواجہ حارث نے کہا آرٹیکل 8(3) یقینی بناتا ہے کہ افواج اپنے فرائض کو درست طریقے سے ادا کر سکیں۔ جسٹس جمال مندوخیل نے کہا FBLE کیس میں بنیادی حقوق کا سوال تو آیا ہے۔ وکیل خواجہ حارث نے جواب دیا FBLE کیس چیلنج اس بنیاد پر ہوا تھا کہ ہمارے بنیادی حقوق سلب ہو رہے ہیں۔ سپریم کورٹ کے آئینی بینچ نے اسلام آباد اور لاہور ہائی کورٹس میں سپر ٹیکس سے متعلق زیر التوا اپیلیں سپریم کورٹ منتقلی کا حکم دے دیا۔ دوران سماعت وکیل مختوم علی خان نے موقف اپنایا کہ حکومت براہ راست سپر ٹیکس کا نفاذ نہیں کر سکتی۔ دیکھتے ہیں اسلام آباد سے یہ رپورٹ۔ جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں سپریم کورٹ کے 5 رکنی آئینی بینچ نے سپر ٹیکس کے نفاذ کے خلاف کیس کی سماعت کی۔ سماعت کے آغاز میں وکلا کی جانب سے لاہور اور اسلام آباد ہائی کورٹس میں اسی نوعیت کی انٹرا کورٹ اپیلیں زیر التوا ہونے کی نشاندہی کی گئی۔ نجی کمپنیوں کے وکیل مخدوم علی خان نے موقف اختیار کیا۔ سپریم کورٹ کے پاس زیر التوا مقدمات اپنے پاس منتقل کرنے کا آئینی اختیار موجود ہے۔ آئینی ترمیم کے بعد مقدمات کی منتقلی کا اختیار واضح کر دیا گیا ہے۔ جسٹس محمد علی مظہر نے استفسار کیا کہ کیا مقدمات منتقلی کے لیے کسی تحریری درخواست کی ضرورت ہوگی، جس پر مخدوم علی خان کا کہنا تھا کہ عدالت کی استدعا بھی زبانی درخواست شمار ہو سکتی ہے۔ وکیل مخدوم علی خان نے کہا کہ حکومت براہ راست سپر ٹیکس کا نفاذ نہیں کر سکتی، کوئی بھی ٹیکس لگانا ہو اس کی وجہ بتانا لازمی ہے۔ سپر ٹیکس کے لیے غیر معمولی حالات ہونے چاہیے۔ سپریم کورٹ متعدد فیصلوں میں اضافی ٹیکس کو غلط قرار دے چکی ہے۔ اضافی ٹیکس عائد کرنا بنیادی حقوق کے بھی خلاف ہے۔ میوسپا لاہور میں انجیکشن سے مریضوں کو ریئیکشن کا واقعہ، پنجاب بھر میں نجی کمپنی کے انجیکشن کا استعمال فوری روکنے کا حکم۔ ڈائریکٹوریٹ آف ڈرگ کنٹرول نے صوبے بھر کی فارمیسیز کو ہدایات جاری کر دی ہیں۔ ڈائریکٹوریٹ ڈرگ کنٹرول کی جانب سے انجیکشن کے استعمال کو فوری روکنے کے مراسلہ جاری کر دیا۔ مراسلے کے مطابق انجیکشن ویکسا اور محلول نیوٹرولائن کا استعمال روک دیا جائے۔ انجیکشن کے استعمال مشتبہ طور پر صحت کے لیے خطرہ ہے۔ انجیکشن کے مخصوص بیج استعمال سے روکے جائیں۔ ادویات کے ٹیسٹوں کی رپورٹس آنے تک انجیکشن کے استعمال کو روکا جائے۔ فیصلہ مریضوں کے تحفظ کے پیش نظر کیا گیا۔ اوش شریف میں M5 پر موٹر وے پولیس کی کارروائی، 3 اغواکاروں کو گرفتار کر کے ایک مغوی کو بازیاب کر لیا۔ موٹر وے پولیس کا کہنا ہے کہ ملزمان حسن عبدالغفار آصف نے سرگودا کے علاقے سیلا والی سے افتخار حنیف نامی شہری کو اغوا کیا تھا۔ موٹر وے پولیس نے اغوا کے لیے استعمال ہونے والی گاڑی اور اسلحہ بھی برآمد کر لیا۔ بازیاب ہونے والے شخص افتخار حنیف کو ورثاء کو اطلاع دے دی گئی ہے۔ کریڈٹ ریٹنگ کی بین الاقوامی ایجنسی موڈیز نے پاکستانی بینکوں کا منظرنامہ مستحکم سے مثبت کر دیا ہے۔ موڈیز کے مطابق مثبت منظرنامہ بینکوں کے لچکدار مالی کارکردگی کے سبب کیا گیا ہے۔ مثبت منظرنامہ 1 سال قبل کے مقابلے میں بہتر معاشی حالات کا اظہار بھی ہے۔ رواں سال 2025 میں پاکستان کی معاشی نمو 3% متوقع ہے۔ گزشتہ سال میں شرح نمو 2.5 تھی۔ IMF پروگرام سے پاکستان کے لیے فنڈنگ کے امکانات میں بہتری آئے گی، یا IMF پروگرام پاکستان کو فنانسنگ کے معتبر ذرائع فراہم کرے گا۔ کینیا کی ہائی کورٹ نے پاکستانی صحافی ارشد شریف کے قتل سے متعلق فیصلہ محفوظ کر لیا۔ 21 جون کو سنایا جائے گا۔ ارشد شریف کے پولیس کے ہاتھوں قتل میں ملوث اہلکاروں کو ہائی کورٹ نے گزشتہ برس سزائیں سنائی تھیں۔
تاہم فیصلے پر عمل درآمد نہ ہونے پر ارشد کی اہلیہ جویریہ صدیق نے درخواست دائر کی تھی، جس پر عدالت نے ملوث اہلکاروں کے خلاف فوجداری کارروائی کا حکم دیا تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ فیصلہ آنے کے باوجود عمل درآمد نہیں ہوا، بلکہ کینیا کی حکومت نے پولیس اہلکاروں کے خلاف کارروائی کی بجائے ان کو بچانے کے لیے اپیل دائر کی تو عدالت نے فیصلے پر عمل درآمد روک دیا۔ اب آج عدالت نے اپیلوں پر فیصلہ محفوظ کر لیا ہے، جو 21 جون کو سنایا جائے گا۔ اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے ABN نیوز، قوم کی سوچ۔